أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں علم آن لائن یوٹیوب چینل اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ آج کی ہماری اس ویڈیو میں جنات اور خصوصاً سرکش جنات سے نجات کا ایک عمل بتایا جائے گا یہ عمل بالکل قرآنی عمل ہوگا جسے ہم نوری عمل کہتے ہیں اور اس عمل کے لیے آپ نے کسی سے اجازت لینے کی آپ کو ضرورت بالکل بھی نہیں ہوگی جنات آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح تنگ کرتے ہیں اکثر اوقات ہم صبح سو کر اٹھتے ہیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم پر کوئی چیز حملہ آور ہوئی یا ہم پھر کوئی ایسا کام کرتے ہیں تو بھول جاتے ہیں یا پھر ہمارے رشتوں میں یا پھر ہمارے گھر کی کوئی کسی بھی مسائل میں جو کہ کسی بڑے مسئلے نہ ہونے کی وجہ سے گھر میں جھگڑے پریشانیاں رہتی ہیں اور خصوصاً خواتین کا ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ان کے کپڑوں پر مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے آپ یہ عمل کریں یہ عمل آپ نے خود کرنا ہے اگر آپ کے گھر میں کسی ایسے بندے کو کوئی چکر ایسا ہے سائے والا یا جنات والا یا اس کو کچھ اس طرح کا اثرات معلوم ہوتے ہیں تو وہ خود یہ عمل کرے گا عمل کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے آدھی رات کے وقت اب آدھی رات 12 بجے کے بعد ہی ہوتی ہے آپ نے 2 نفل ادا کرنے ہیں اور اس طرح سے ادا کرنے ہیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھیں گے اگر آپ عورت ہیں تو نفل پڑھنے کے بعد آپ سفید چادر پر مرد ہیں تو بھی سفید چادر پر بیٹھ کر قبلہ رخ آپ کا منہ ہوگا اور آپ نے سر جو ہے وہ ننگا کر لینا ہے اور باوضو تو آپ ہوں گے ہی پھر آپ نے سورہ جن 3 دفعہ پڑھنی ہے سورہ جن آپ نے 3 دفعہ پڑھنی اور یہ عمل آپ نے 11 دنوں تک کرنا ہے اور سورہ جن جب آپ 3 دفعہ پڑھ چکے ہوں گے ایک رات میں 3 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے پانی پر دم کر دینا ہے اور صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے چاروں کونوں میں وہ پانی کا چھڑکاؤ کرنا ہے اور جس بندے کو ایسا معلوم ہوتا ہے تو وہ بندہ بھی وہی پانی کھانے پینے اور ایون کے نہانے میں بھی استعمال کرے گا وہ پانی آپ نے کسی بوٹل میں ڈال کے رکھ لینا ہے اور یہ عمل آپ نے تواتر کے ساتھ 11 راتوں کا جو ہے تک جاری رکھنا ہے اگر آپ ایک دن بھی دن جو ہے یہ عمل چھوڑ دیں گے تو آپ کا جو عمل ہوگا پھر اگلے دن دوبارہ سے آپ کو شروع کرنا پڑے گا اس لیے آپ نے اس کا تواتر اور ناغہ نہیں کرنا تواتر کے ساتھ جاری رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کو کوئی بہتر صورت آپ کو نفع بخش جو ہے وہ آپ کے ساتھ معاملہ ہوگا اگر اس عمل میں آپ کو کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے یا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ بھی قائم کر سکتے ہیں اور ہمارے اس پیغام کو دوسرے مسلمان بہن بھائی جن کو بہت زیادہ ضرورت ہے ان تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ